अली अमीन गंडापुर में आपको अंदर की खबर दे रहा हूँ कि इस वक्त खान साहब को लिफ्ट नहीं करवा रहे। खान साहब के कहने के ऊपर बिल्कुल नहीं चल रहा है। तो जनाब खैबर पख्तूनख्वा में आपकी गवर्नमेंट है पीटीआई वालों की, वहाँ से जो एक सैलाब और समंदर बह सकता है इमरान खान साहब की रिहाई के लिए, वो क्यों नहीं बह रहा? सुप्रीम कोर्ट के इजलास में एक जज ने कहा कि अगर आपने ऐसा फैसला किया तो लोग मौलवी तमीज़ुद्दीन केस भूल जाएंगे। इमरान खान ने कहा कि मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत है और SIFC मुल्क चला रही है। पता है आर्मी चीफ के खिलाफ बयानात आए और इमरान खान साहब स्टैंड लेते हैं और खुल के खड़े हैं, जिसकी वजह से उनकी मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। जो आज एक और झटका लगा जिसमें इमरान खान साहब को लम्बा अंदर रखा जा सकता, तब वो इसमें जनाब फंसा कर इमरान खान साहब को सजा दी जाएगी। उन्होंने कहा कि जनाब जजेस ने जो है वो हाथ जोड़ दिए हैं कादी साहब के सामने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। जैसे कि हम इमरान खान साहब की मुश्किलात जो हैं वो कम नहीं होने वाली, मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होने जा रहा है। आज नए इंकिशाफात सामने आए हैं, नए सबूत सामने आए हैं। इस हवाले से बात करेंगे कि इमरान खान साहब की मुश्किलात में क्यों इजाफा होने जा रहा है और क्या वजह है कि मुश्किलात कम नहीं हो रही। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ कादी फ़ायद ईसा साहब जो हैं वो लुट गए हैं, उनके साथी जजेस ने जो है वो बगावत कर दी है और ये मामला बड़ा इस वक्त संगीन सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। कादी फ़ायद ईसा साहब अकेले रह गए हैं, इसकी तफसीलात भी रखेंगे। लेकिन सबसे पहले खान साहब को डिस्कस कर लेते हैं कि खान साहब की मुश्किलात में किस तरह इजाफा हो रहा है। एक तो नाज़िर मैं ये बताऊं कि इमरान खान साहब जो चाहते हैं, जो उन्होंने आज़ादी का नारा लगाया, हकीकी आज़ादी का नारा लगाया, वो उसके ऊपर अभी तक कायम है, जिसकी वजह से उनकी मुश्किलात में जो है वो अभी इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से नई चीज़ें जो हैं वो निकाली जा रही हैं, नई चीज़ें उनके ख़िलाफ़ की जा रही हैं और वो अपनी आज़ादी के नारे के ऊपर खड़े हुए हैं और वो अपने स्टैंड लिया हुआ। लेकिन जो बाहर वाली क़यादत है वो कंप्रोमाइज़्ड है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी मेरी तमाम न्यूज़ जो हैं वो ठीक हुई थी। लेकिन इमरान खान साहब किस तरह डटे हुए ये तफसीलात आपके सामने रखने से पहले कुछ और हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखूँ। इससे आपको लगेगा कि इमरान खान साहब जो हैं वो वाकई डटे हुए हैं और इमरान खान साहब अपनी जगह के ऊपर अभी जो है वो कोई डील शील भी नहीं हुई, जिसकी वजह से डील भी इसी वजह से नहीं हो रही। वो नाज़रीन काम क्या है कि इमरान खान साहब ने जो है वो जो मुलाकात हुई है उनकी अपने पार्टी रहनुमाओं से, उनको उन्होंने कहा कि जनाब जो टिकट होल्डर हैं और कौमी सूबाई असम्बली के मेम्बरान हैं उनकी लिस्टें बना करके दें और लिस्टें बना के दें कि जनाब उनमें कौन एक्टिव है, कौन एक्टिव नहीं है, किसको टिकट बेचा गया, किसको रिकमेंड किया गया। ये तमाम चीज़ें लेकर के आपको याद होगा या आपने देखा होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पंजाब और नेशनल असम्बली खैबर पख्तूनख्वा का तो मामला अलग है ना, उसके ऊपर मैं आता हूँ कि बहुत से लोग जो एक्टिव नहीं हैं, वो कंप्रोमाइज़्ड हैं, वो गायब हैं, यानी कि सीट इंजॉय कर रहे हैं, मज़े कर रहे हैं, अपने हल्के में एक्टिव नहीं हैं। तो खान साहब ने जनाब उनकी लिस्टें मंगवा ली हैं कि लाएँ ज़रा, और यहाँ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाहर के लोग जो हैं वो कंप्रोमाइज़्ड हैं, वो एक्टिव नहीं है खान साहब के लिए। और खान साहब ने अब उनकी जो है वो जांच पड़ताल शुरू कर दी है। जो एक्टिव नहीं है डेफिनेटली उनको आगे जो है वो टिकट नहीं दिया जाएगा और उनको पार्टी से जो है वो दूर किया जाएगा। अब आते हैं खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से मैंने आपको अपडेट किया था। अब खान साहब ने ये जो ड्यूटी लगाई है ना, इसके ऊपर मेरा थोड़ा सा एतराज़ ये है कि सबसे पहले तो खान साहब को जो है वो अदम इत्माद का इजहार करना चाहिए अली अमीन गंडापुर के ऊपर। अली अमीन गंडापुर में आपको अंदर की खबर दे रहा हूँ कि इस वक्त खान साहब को लिफ्ट नहीं करवा रहे। खान साहब के कहने के ऊपर बिल्कुल नहीं चल रहा है और खान साहब ने ये जो ड्यूटी लगाई है कौमी और सूबाई असम्बली के जो लोग एक्टिव नहीं हैं, तो जनाब खैबर पख्तूनख्वा में आपकी गवर्नमेंट है पीटीआई वालों की, तो वहाँ से जो एक सैलाब और समंदर बह सकता है इमरान खान साहब की रिहाई के लिए, वो क्यों नहीं बह रहा? और किसने रोका है कि आपने ये ड्यूटी लगा दी है कौमी और सूबाई असम्बली के वो लोग जो एक्टिव नहीं हैं उनको जनाब आप पता करें और उनकी लिस्टें बना करके दें। आप छोड़ दें सब इस वक्त जो बिके हैं, जो एक साइड के ऊपर हैं। आप खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो आपकी गवर्नमेंट है, जहाँ पे पूरी की पूरी अक्सरियत है आपकी और लोग वहाँ पे आपके लिए इतने निकल आते हैं, पूरी की पूरी गवर्नमेंट आपके मतलब वहाँ पूरा इख्तियार है आपके लिए, आपके हाथ में, तो वहाँ से क्यों एक तहरीक शुरू नहीं की जा रही? तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें बाहर वाले लोग जो कंप्रोमाइज़ हैं, लेकिन इमरान खान डटा हुआ है। किस तरह डटा हुआ है आप इसके ऊपर आते हैं और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इस वजह से मुश्किलात में इजाफा होने जा रहा है, कौन से नए इंकिशाफात हैं, नए सबूत सामने हैं जिसमें इमरान खान साहब को मज़ीद फंसाया जाएगा। नाज़रीन हम सबसे पहले तो इमरान खान साहब से सहाफ़ियों की मुलाकात हुई और उन्होंने कहा कि इमरान खान ने कहा कि मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत है और SIFC मुल्क चला रही है। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं इमरान खान साहब स्टैंड ले रहे हैं और इसी वजह से उनकी मुश्किलात में इजाफा हो रहा है कि वो
کھل کے کہہ رہے ہیں کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں گورنمنٹ ہے اور اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے، آرمی اسٹیبلشمنٹ جو ہماری اس کا رول ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان کو بچانا ہے تو شفاف الیکشن کے علاوہ کوئی راستہ نہیں، اسٹیبلشمنٹ نے اگر ملک کو بچانا ہے تو شفاف الیکشن کی طرف جانا ہوگا، یعنی شفاف الیکشن کروانا، اپنا رول جو ہے وہ ختم کرے اسٹیبلشمنٹ۔ پھر انہوں نے کہا کہ کون سی جمہوریت میں ملٹری کورٹس میں سویلین کے ٹرائل ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے اور SIFC ملک چلا رہی ہے۔ اب یہاں سے یعنی کہ اگر مختصر میں کروں تو یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ عمران خان صاحب سٹینڈ لے رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ آرمی چیف کے خلاف بیانات آئے اور عمران خان صاحب سٹینڈ لیتے ہیں اور کھل کے کھڑے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ان کو بیچ میں ریلیف ملنا شروع ہوا تھا، اب وہ ختم ہو گیا۔ جیسے کہ 9 مئی کے کیس، اب آپ کو پتہ ہے عدت کیس میں ان کو ریلیف ملنا ہی ملنا ہے، تو 9 مئی کے کیسز میں جن میں کوئی ثبوت ہی نہیں ان کے خلاف، تو ان میں جو ہے وہ ان کی ضمانتیں مسترد کر دی گئی۔ اب ناظرین کام، کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ کیس بھی اٹھ جانا ہے جب اس کی بھی اپیلیں دائر ہوں گی، وہ جو ضمانتیں مسترد کی گئی ہیں آگے جب ان کو اگلی کورٹس میں یا ہائی کورٹس میں اس کو دائر کیا جائے گا تو ان کی جو ضمانت ہے وہ منظور ہو جائے گی۔ لیکن اب ناظرین کام کیا کیا جا رہا ہے، سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ مزید جو آج ایک اور جھٹکا لگا جس میں عمران خان صاحب کو لمبا اندر رکھا جا سکتا ہے، جو نئے ثبوت ہیں اس میں رکھنے سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ مزید مشکلات بڑھ رہی ہیں کہ آج الیکشن کمیشن میں توہین عدالت کا جو کیس چل رہا ہے عمران خان اور فواد چودھری کے اوپر، اس میں عمران خان اور فواد چودھری کے اوپر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ اب آتے ہیں ناظرین کام، ایک تو یہ بات کلیئر ہوگی کہ عمران خان صاحب نے جو سٹینڈ لیا ہوا اس کی وجہ سے اس کے خلاف مشکلات بڑھ رہی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے خاور مانی کا جو حرکتیں کر رہا ہے، اب تو اس نے حد ہی کراس کر دی۔ جو کل اس نے ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی کہ جناب وہ 2018 کی پیریڈز اور ماہواری اور اس طرح کی چیزوں کا جناب جائزہ لیں، جو کہ پاسبل ہی نہیں کسی لحاظ سے، سائنسی قرآنی کسی بھی لحاظ سے اس کو جانچا ہی نہیں جا سکتا۔ آپ اندازہ لگائیں ان کی عقل کا۔ ویڈیو لمبی ہو جائے گی اس کے اوپر بحث کرنے سے پہلے، لیکن اب جو نئے انکشافات سامنے ہیں اس کی طرف آتے ہیں۔ ناظرین ہم اب جو دعویٰ کیا ہے یہ انصار عباسی صاحب، اور آپ کو پتہ ہے انصار عباسی صاحب کن کے بندے ہیں، یہ ان کا کلیم ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بحریہ ٹاؤن کے دفاتر سے 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے جس میں عمران خان صاحب کو اب لمبا اندر رکھنے کی کوشش کریں گے، اور اس میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ بحریہ ٹاؤن کے دفاتر پر حالیہ چھاپے کے دوران مختلف کیسز کے حوالے سے بے حد اہم شواہد برآمد کیے گئے ہیں، جن میں عمران خان کے خلاف 190 ملین پاؤنڈز کے NCA سیٹلمنٹ سکینڈل سے متعلق شواہد سامنے آئے ہیں۔ یعنی کہ جو سیٹلمنٹ کی گئی ہے NCA اور 190 ملین پاؤنڈ والا جو ملک ریاض کے، اس حوالے سے ثبوت سامنے آ گئے وہ چھاپے کے دوران۔ انہوں نے کہا کہ ایک باخبر ذرائع نے دی نیوز کو بتایا کہ نیب نے چھاپے کے دوران جو شواہد اکٹھے کیے ہیں وہ بے حد اہم ہیں اور ان کا تعلق برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی سے جڑے معاملے سمیت مختلف کیسز سے ہے۔ بیورو اس وقت بحریہ ٹاؤن کے دفاتر سے جمع کردہ ثبوتوں کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لے رہا ہے۔ ذریعے کا بتانا ہے کہ کچھ دستاویزات کے مختلف پہلوؤں سے جانچ پڑتال کی جا رہی ہے، مختلف افراد کے خلاف مختلف مقدمات میں ان شواہد کے مطابقت کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ کس کو کس طرح پھنسانا ہے، میں تو اس کو اسی طرح ہی اس کو انالائز کروں گا کہ کس کو کہاں پھنسانا ہے، کہاں کتنا پھنسانا ہے، یہ انالائز کیا جا رہا ہے۔ پھر ناظرین انہوں نے اس حوالے سے کہا کہ جب ان سے پوچھا گیا عمران خان کے خلاف 190 ملین پاؤنڈز کے اسکینڈل کے حوالے سے جمع کردہ شواہد القادر ٹرسٹ کیس میں احتساب عدالت میں پیش کیے گئے تو ذرائع کا کہنا تھا کہ فی الحال اس سلسلے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ استغاثے عمران خان، بشرا بی بی اور دیگر کے خلاف القادر ٹرسٹ کیس میں احتساب عدالت میں پہلے ہی پیش کیے جا چکے ہیں، شواہد سے کافی مطمئن ہے۔ فی الوقت احتساب عدالت اس کیس میں اڈالہ جیل میں استغاثہ کے گواہوں کے بیان ریکارڈ کر رہی ہے، جہاں عمران خان، بشرا بی بی قید ہیں۔ بدھ کو احتساب عدالت نے اڈالہ جیل میں سابق وزیر کل جو بیان ان کا ریکارڈ کیا پرویز کھٹک اس حوالے سے۔ یعنی کہ اگر مختصر کروں تو مزید جو ثبوت ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں، اور چھاپے کے دوران کچھ چیزیں سامنے آئیں جو عمران خان صاحب اس کیس میں ڈالے جائیں گے، کیونکہ اس کا اب ٹرائل چل رہا ہے، گواہان کے جو گواہیاں ہیں وہ لگ رہی ہیں، تو اب وہ اس میں جناب پھنسا کر کے عمران خان صاحب کو سزا دی جائے گی۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ عمران خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، جو ان کی مزید مشکلات ابھی اضافہ ہو رہا ہے۔ اب ناظرین ہم آتے ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے بات کی، اور یہ محمد مالک صاحب کی خبر ہے، اور جو انہوں نے بہت بڑا کلیم کیا، جو میں نے کہا کہ ساتھی نے بغاوت کر دی اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب لٹ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب ججز نے جو ہے وہ ہاتھ جوڑ دی ہیں قاضی صاحب کے سامنے۔ انہوں نے کہا کہ جو قانون پہلے ہی قانون سازی کر رکھی تھی قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کی، یہ تو اب خبر اڑائی جا رہی ہے صحافیوں کے ذریعے کہ جناب کہیں کہ نہیں قاضی جو ہے وہ ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتا، لیکن حکومت نے پہلے ہی کر لی تھی۔ اور انہوں نے کہا کہ اب جو فیصلہ آ رہا ہے اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب اکیلے رہ گئے، اور جو ساتھی ججز ہیں انہوں نے کہا اگر آپ فیصلہ نہیں سناتے تو جناب ہم جو ہے یہ فیصلہ سنا دیں گے مخصوص نشستوں والا، اور اس میں اب یہی کلیم کیا جا رہا ہے کہ جناب اس میں جو ہے وہ قاضی صاحب اکیلے ہیں۔
اور اس حوالے سے اسد طور نے جو کلیم کیا، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے اجلاس میں ایک جج نے کہا کہ اگر آپ نے ایسا فیصلہ کیا تو لوگ مولوی تمیز الدین کیس بھول جائیں گے۔ ایک جج نے کہا کہ ایک فیصلے کو 4 چیف جسٹس بھگتیں گے، اور ایک جج نے کہا اگر آپ فیصلہ نہیں کرتے تو ہم میجورٹی میں یہ فیصلہ دے دیتے ہیں۔ تو یہ ناظرین کام خبریں ہیں، اور قاضی فیض عیسیٰ صاحب اس وقت جو کچھ کر رہے ہیں وہ جیسے انہوں نے کہا نا 4 چیف جسٹس بھگتیں گے، مولوی تمیز الدین کو بھول جائیں گے۔ اس وقت میں کہتا ہوں کہ انصاف سے اعتماد اٹھ جائے گا لوگوں کا، جو قاضی صاحب کر رہے ہیں۔ اگر اسی طرح کوئی اور 2 ماہ چلا اور لوگوں کو انصاف سے، میرا خیال ہے بالکل اعتبار اٹھ جائے گا، اور اس کی وجہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب ہوں گے، اور عدلیہ کی ساکھ جو ہے وہ بہت متاثر ہوگی، گر جائے گی۔ اور قاضی صاحب کو میرا خیال اس وقت بھی تھوڑے ہوش و تعقل لینے چاہیے، کوئی سٹینڈ لینا چاہیے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ کوئی انصاف کے اوپر لوگوں کا اعتماد، اور جو اس وقت بدامنی ہے، جو انسیکیورٹی ہے لوگوں کے اندر، وہ بحال ہو سکے، لوگوں کا اعتماد بحال ہو سکے۔ یہ ناظرین اب تک کہ ہم اپڈیٹس ہی، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ پاکستان زندہ باد۔